الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى کا الأخبار احسان و شکر ہے کہ اس نے اتنی بڑی ہزاروں کروڑوں کائنات بنائی. اب جو کروڑوں خربوں اپنی مخلوق بنائی اور اس میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہم کو کہا وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَم، اور ہم آدم کی اولاد ہو گئے، آدمی کہلائے. اور اس کے بعد اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہم کو بائی ڈیفالٹ مسلمان کے گھر میں پیدا کیا، کسی کا نام سمیر رکھا تو کسی کا سجاد رکھا تو کسی کا اسلم رکھا، اور ہم کو موقع دیا کہ آؤ قرآن کو سمجھو. تمہارے لیے جو آخری نبی بھیجا ہوں ان کے اقوال کو، ان کے اعمال کو سمجھو، یعنی احادیث کو سمجھو، ان کی اور میری اتباع کرو، ان کی اطاعت کرو، اور جنت تمہارا انتظار کر رہی. انہی عقائد میں سے ایک بہت ہی بڑا عقیدہ دعا ہے. اللہ سبحانہ وتعالی نے وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ، جو ہے اللہ تعالیٰ نے انسان کو بنایا، اللہ تعالیٰ نے جنوں کو بنایا. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، عبادت کے لیے بنایا جنوں اور انسانوں کو. پوری کائنات کروڑوں ابجوں میں، کروڑوں ابجو مخلوقات میں یہ دو ہی کریچرز ہیں، جن اور انس، جن کو عبادت کے لیے بنایا. آج مسجد نبوی میں انہی عقائد میں سے ایک عقیدہ یوم الآخر کے بارے میں خطبہ تھا. میں آپ سب کو درخواست کروں گا کہ کہیں سے بھی اس کو حاصل کیجئے، سنیے. اور اللہ سبحانہ وتعالی نے متعدد مرتبہ قرآن میں فرمایا ہے کہ قرآن کو پڑھ کر دل لرز اٹھتے ہیں، وجلت قلوبہم، ہمارے دل لرز اٹھتے ہیں، آنکھوں سے آنسو رواں ہوتے ہیں. یہ اسی وقت ہوگا جب ہم واقعی اس قرآن کو اس خالق مالک کے زبان میں سمجھیں گے، تبھی جا کر ہوگا. اردو انگریزی پڑھ کر، لوگوں کی تفہیم کو پڑھ کر نہیں اتنا دل نہیں روئے گا. آپ سب سے درخواست ہے اپنے اوپر ایمرجنسی لگائیے، اور جتنا جلد ہو سکے اپنے خالق مالک کے کلام الہی عربی لغت کو سمجھیں. ایسے نہیں کہ عربستان میں ہر کوئی لغت عربی سمجھتا ہے، لیکن ایسی سمجھیں کہ جس سے ہم قرآن اور احادیث کو سمجھیں، تبھی جا کر یہ پتہ چلے گا کہ دعا کیسی کرنی چاہیے، دعا کے وہ کون سے وسیلے ہیں جن کو اختیار کرنا چاہیے اور واقعی کرنا چاہیے. ہمارے نبی، آخری نبی، دعا ہی کرتے ہوئے سجدے میں گریں گے مقام محمودہ کے وقت، اور اللہ تعالی وہ تمام وسیلوں کو قبول کرے گا جو وسیلے اس دنیا میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم نہیں تھے. آئیے آج ہمیں جو وسیلے معلوم ہیں ان کو تو سیکھیں، ان کے ذریعے تو دعا کریں. یہ نہیں کہ ادھر ادھر سے کسی نے کہا کہ وسیلے کی جگہ پر انہی سے مانگا جائے، یعنی اللہ کو چھوڑ کر اس کی مخلوق سے ہی مانگا جائے، اور مخلوق میں بھی ایسی کہ بے جان سے مانگا جائے. تو آئیے اس بہت ہی خطرناک گمبھیر مسئلہ جو ہے کہ جس کی وجہ سے انسان عقیدتاً جو ہے نا شرک اور کفر کر بیٹھتا ہے، اور اس کا سب سے بڑا سبب یہ دعا بنتا ہے
کیونکہ نماز کے لیے آپ کو مسجد جانا پڑے گا، دعا آپ کہیں سے بھی کر سکتے ہیں، اور جب آپ دعا کہیں سے بھی کرتے ہیں اور غلط کرتے ہیں تو شرک اور کفر تک چلا جاتا ہے. میں زیادہ وقت نہ لیتے ہوئے معذرت کے ساتھ کہ میں نے اپنی دل کی باتیں بتائی ہیں، میں خطیب الممبر، خطیب و مقرر فضلت الشیخ شبیب محمد خلیل حفظ اللہ کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ اپنا مائک لیں اور قرآن اور صحیح حدیث پر مبنی مدلل آج کا جو عنوان ہے دعا میں مشروع وسیلہ، اس پر ہمیں سمجھائیں. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان الحمد للہ نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. فقال تعالى: قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا، أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل وسلم على عبدك ونبيك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. معزز سامعین کرام، بزرگو دینی اور ملی بھائی، قابل احترام ماں اور بہنوں، آج جس موضوع کے تحت آپ کے سامنے کچھ باتیں رکھنی ہیں وہ دعا میں مشروع وسیلہ. اس موضوع کو سمجھنے کے لیے پہلے جن چیزوں کا سمجھنا ضروری ہے، اولاً کہ وسیلہ ہے کیا چیز، اور دعا کیا چیز ہے، اور دعا کس طرح کرنی چاہیے، ان چیزوں کا جان لینا ضروری ہے. آج کل ہمارے یہاں وسیلے کے تاجر پائے جاتے ہیں معاشرے، اور وسیلے کے نام سے لوگوں کو شرکیات اور کفریات کی طرف لے جاتے ہیں. اس لیے وسیلے کا سمجھنا یہ انتہائی ضروری ہے تاکہ ہم اپنی دعاؤں کو شرک سے محفوظ رکھ سکیں. دعا جو کہ اصل عبادت ہے، دعا هو العبادہ، دعا ہی عبادت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. تو دعا کے
جو بنیادی عبادت ہے، روح عبادت ہے، جان عبادت ہے، اس کے اندر بھی شیطان نے شرکیات کو گھسوڑ دیا ہے اور شعوری یا لاشعوری طور سے مسلمان اس شرک میں بھی مبتلا ہو. تو آئیے خطبہ مسنونہ کے اندر جو دو آیت سورہ مائدہ کی ایک آیت اور سورہ اسراء کی دو آیات میں نے تلاوت کی ہیں. عام طور سے وسیلے کے تاجر انہی آیات کو پیش کرتے ہیں اور منمانی اس کا مفہوم لوگوں کو باور کراتے ہیں. تو آئیے پہلے ان دونوں آیتوں کو ہم سمجھ لیتے ہیں تاکہ وسیلے کا سمجھنا ہمارے لیے آسان. پہلی آیت سورہ المائدہ کی ہے، آیت نمبر 35، جس کے اندر اللہ تعالی فرماتا ہے: یا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے مومنوں اللہ کا تقوی اختیار کرو، وابتغوا الیہ الوسیلہ، اور اس کی طرف وسیلہ پکڑو، تلاش کرو وسیلہ، وجاہدوا فی سبیلہ، اور اس کی راہ میں جہاد کرتے رہو، لعلکم تفلحون، تاکہ تم کامیاب. یہاں لفظ وسیلہ آیا ہوا ہے، میں نے اس کا ترجمہ ابھی نہیں کیا. اس آیت کو پڑھ کر کے دیکھو، وسیلہ تو موجود ہے قرآن میں. اسی طرح دوسری آیت سورہ اسراء کی آیت نمبر 56 اور 57 میں نے تلاوت کی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے: قل ادعوا الذین زعمتم من دونہ، اے نبی ان لوگوں سے کہہ دیجئے کہ اللہ کے سوا جن کو تم نے کچھ سمجھ رکھا ہے، جن کو حاجت روا، مشکل کشا، بگڑی بنانے والا سمجھ بیٹھے ہو، فلا یملکون کشف الضر عنکم ولا تحویلا، یہ لوگ تم سے تکلیف کو نہ تو دور کر سکتے ہیں نہ اس کو بدل سکتے. اولئک الذین یدعون یبتغون الی ربہم الوسیلۃ، یہ لوگ جن کو پکارتے ہیں وہ خود اپنے رب کی طرف وسیلہ تراشتے ہیں کہ ان میں کون زیادہ قریب ہے. وَيَرْجُونَ رَحْمَتَهُ وَيَخَافُونَ عَذَابَهُ، اور وہ خود اللہ کی رحمت کی امید کرتے ہیں اور اللہ کے عذاب سے ڈرتے ہیں. ان عذاب ربک کان محذورا، تمہارے رب کا عذاب یہ جو ہے بچنے کی چیز ہے کہ اس سے بچا جائے. تو یہ آیات ہیں جسے وسیلے کے تاجر استعمال کرتے ہیں ان آیتوں کو اور لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں. تو آئیے ہم وسیلہ کا معنی اولا سمجھتے ہیں. ویسے یہاں یہ جو سورہ اسراء کی آیت نمبر 56 اور 57 ہے، اس سلسلے میں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کی صحیح بخاری اور مسلم کی متفق علیہ روایت ہے، فرماتے ہیں کہ یہ آیت عرب کی کچھ لوگوں کے بارے میں نازل ہوئی تھی جو جنوں کی عبادت کرتے، جنوں کی عبادت کرتے تھے، لیکن جن اسلام لے آئے، جن کی عبادت کرتے تھے وہ خود مسلمان ہو، اور جو لوگ ان کی عبادت کرتے تھے وہ ان کی عبادت کرتے رہے، ان کو بات سمجھ میں نہ آئی، ان کو خبر نہیں کہ ہم جن کو پکار رہے ہیں، جن کی دعائی دے رہے ہیں، وہ خود جو ہے اسلام قبول کر کے جو ہے توحید پر آ گئے ہیں اور ان چیزوں کو ترک کر. حافظ بن حجر رحمہ اللہ صحیح بخاری کی شرح فتح الباری میں فرماتے ہیں کہ انسان جو لوگ تھے وہ اپنی شرک میں جنوں کی عبادت میں لگے رہے،
اور جن جو ہے اس کو ناپسند کرتے رہے کیونکہ وہ اسلام لا چکے تھے اور وہ خود اللہ رب العالمین کی قربت کی تلاش میں لگے الى ربهم الوسیلہ یبتغون الى ربهم الوسیلہ وہ خود اپنے رب کا تقرب چاہتے تھے اللہ کی قربت کی تلاش میں تھے. تو حافظ ابن حجر رحمہ اللہ فرماتے ہیں اس آیت کی یہی معتمد تفسیر ہے. اب آئیے دیکھیں وسیلہ جو یہاں استعمال کیا گیا ہے وسیلہ کا معنی کہ اہل لغت نے کیا لکھا ہے اور شریعت کی اصطلاح میں وسیلہ کسے کہتے ہیں. تو لغت میں جیسا کہ ابن عثیر نے نہایا جو لغت کی کتاب لغت حدیث کی کتاب ہے یہ اس کے اندر ابن عثیر لکھتے ہیں ما يتوصل به الى الشيء ويتقرب به جس سے کسی جو ہے چیز تک پہنچا جائے اور قربت حاصل کی جائے. چانچے اسحا کے اندر جوہری جو ہے یہ لغوی ہیں لغت کی مشہور کتاب ہے وہ کہتے ہیں ما يتقرب به الى الغير وسیلہ جس کے ذریعے سے کسی کی قربت حاصل کی جائے. چانچے کہتے ہیں کہا جاتا ہے توسل الیہ بوسیلت یعنی تقرب الیہ بعمل یعنی اللہ کی طرف وسیلہ پکڑا یعنی عمل کے ذریعے اللہ کی قربت حاصل کی عمل کے ذریعے اللہ کی قربت حاصل کی. اسی طریقے سے قاموس کے اندر یہ بھی لغت کی مشہور و معروف کتاب ہے اس کے اندر جو ہے بھی یہی معنی بتایا گیا ہے کہ جو ہے وصل الى اللہ توصیلا کہتے ہیں عمل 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 عملا تقرب به الى اللہ یعنی ایسا عمل کیا جس کے ذریعے سے اللہ کی قربت حاصل ہوئی اس کو. اور المصباح یہ بھی لغت کی عربی میں مشہور کتاب ہے اس کے اندر بھی یہ ہے کہ توسل الى ربه بوسیلہ تقرب الیہ بعمل یعنی عمل کے ذریعے اللہ کی قربت حاصل. تو وسیلہ عمل کے ذریعے اللہ رب العالمین کی قربت کو چاہنا رب قربت کو چاہنا. یہ تھے راغب اصفہانی یہ المفردات ان کی مفردات القرآن ان کی مشہور و معروف کتاب ہے راغب اصفہانی کی وہ کہتے ہیں توسل الی الشیء برغبہ وسیلہ کہتے ہیں رغبت سے کسی چیز تک پہنچنا رغبت سے کسی چیز تک پہنچنا. اس طرح تمام اہل لغت نے جو وسیلہ کا یہ معنی ذکر کیا ہے کہ عمل کے ذریعے کسی کی قربت چاہنا اللہ تبارک و تعالیٰ کی قربت کو طلب. اور شریعت کی اصطلاح میں وسیلہ کہتے ہیں کہ اللہ کی اطاعت اور اس کی عبادت اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کے ذریعے اللہ کا تقرب چاہنا اللہ کی اطاعت اس کی عبادت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کے ذریعے اللہ رب العالمین حاکم الحاکمین کی قربت چاہنے کو شرعاً وسیلہ کہا جاتا ہے. چانچہ ابن عباس رضی اللہ عنہما جو ترجمان القرآن ہیں انہوں نے ان آیات کی تفسیر میں فرمایا الوسیلہ القربہ وسیلہ یہ قربت کو. یہ امام مجاہد ابو وائل حسن بصری قتادہ عبداللہ ابن کثیر سدی ابن زید اور دیگر مفسرین نے یہی تفسیر بیان وسیلہ کے معنی قربت. اور قتادہ کہتے ہیں وابتغوا الیہ الوسیلہ اے تقرب الیہ بطاعتہ والعمل بما یرضی
کہ اللہ کی طرف وسیلہ پکڑو کہ کیا مطلب ہے کہ اللہ کی اس کی اطاعت کر کے اور اس کی پسندیدہ کام کو کر کے اللہ کی قربت چاہو. دیکھیے تفسیر ابن کثیر اور اسی طرح فتح الباری, تفسیر طبری, ان تمام میں آپ کو یہ جو مفسرین کے اقوال آپ کو ملے. چنانچہ ابن جریر طبری رحمہ اللہ اس کی تفسیر میں لکھتے ہیں وَطْلُبُ الْقُرْبَةَ إِلَيْهِ بِالْعَمَلِ بِمَا يُرْضِيهِ, کہ اللہ کے پسندیدہ عمل کو کر کے اللہ کی قربت طلب کرو. وَبْتَغُوا إِلَيْهِ الْوَسِيلَةَ. اور اسی طرح حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ اخیر میں علماء مفسرین کی اقوال کو نقل کرنے کے بعد کہتے ہیں کہ ان ائمہ نے اس آیت کی جو تفسیر بیان کی ہے, وسیلہ کی جو تشریح اور توضیح کی ہے, اس کے اندر مفسرین کے درمیان کوئی اختلاف نہیں ہے. تو یہ ہوا وسیلہ, یعنی اللہ کی قربت, اللہ کی قربت, ایسا عمل کرو جس سے اللہ کی قربت حاصل ہو جائے. اسی طرح وسیلہ کا ایک معنی اور ہے حدیث کے اندر. یہ تو وسیلہ ہوا جو آیت میں جس وسیلہ کو تلاش کرنے کی جو ہے تلقین ہمیں اور آپ کو کی گئی ہے. ایک وسیلہ ہے جنت میں ایک مقام کا نام, جنت میں وسیلہ ایک مقام کا نام ہے, ایک درجہ ہے. جیسا کہ صحیح بخاری کی روایت میں حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہما روایت کرتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من قال حين يسمع النداء اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمد الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما معمودا الذي وعدته حلت له شفاعتي يوم. جب انسان جو شخص اذان سنتا ہے اور یہ دعا پڑھتا ہے اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمد الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما معمودا الذي وعد, تو اس کے لیے میری شفاعت حلال ہو جاتی ہے قیام. یہاں وسیلہ اور فضیلہ اور مقام محمود کا ذکر. یہ وسیلہ کیا چیز؟ اللہ تعالیٰ اسے بندہ کہتا ہے اے اللہ اس دعوت کے کا رب اور نماز کا تو ہی رب ہے جو قائم ہونے والی ہے, تو عطا کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو وسیلہ اور فضیلت اور ان کو پہنچا دے مقام محمود پر جس کا تو نے ان سے وعدہ کیا. یہاں وسیلہ کی دعا کی جاتی ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم. دعا ہم کرتے ہیں اللہ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو وسیلہ عطا, فضیلت عطا فرما, مقام محمود پر پہنچا دے. یہ وسیلہ کیا چیز؟ دوسری حدیث صحیح مسلم کی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ عنہما اس کے راوی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول, جب مؤذن کی اذان سنو تو جو کلمات وہ ادا کرتا ہے اس کے پیچھے پیچھے اس کے جواب میں تم بھی وہی کلمات ادا, ثم صلوا علی, پھر جب اذان ختم ہو جائے اذان کا جواب دو, اور جب اذان ختم ہو جائے تو تم مجھ پر صلات بھیج, اذان سننے کے بعد جواب کے بعد صلات بھیجنا درود. من صلى علی صلاة صلى الله بها علیہ بها عشرا, یہ ایک مرتبہ صلات بھیجے گا درود پڑے گا اللہ تعالیٰ اس پر 10 مرتبہ صلات. ثم صلوا الله لي الوسيلة, پھر تم میرے لیے اللہ سے وسیلہ کی دعا کرو, میرے لیے اللہ سے وسیلہ کی دعا کرو. فإنها منزلة في الجنة, کیونکہ وسیلہ
جنت میں ایک مقام کا نام. وسیلہ یہ وسیلہ نہیں ہے دنیا والا جس کی تجارت لوگ کر رہے ہیں, وسیلہ جنت میں ایک مقام کا نام ہے. لا تنبغي الا لعبد من عباد الله, جو اللہ کے بندوں میں سے صرف ایک بندے کو بھی. وارجو ان اكون انا هو, اور مجھے امید ہے اللہ کی فاتح وہ بندہ میں ہوں, یہ مقام مجھے ملے گا, مجھے امید ہے اللہ. فمن سال لي الوسيله, تو جس نے میرے لیے وسیلہ کی دعا کی, مقام وسیلہ کی میرے لیے دعا کی اللہ سے, حلت علیہ الشفاع, تو اس پر میری شفاعت حلال. یہ صحیح مسلم کی ہے. خلاصہ کلام وسیلہ کے معنی میں کہ وسیلہ بادشاہ کے پاس درجہ مقام, جنت میں ایک مقام, بلند ترین مقام کا نام ہے جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خاص ہے. اور وسیلہ کے ایک معنی تقرب الی اللہ, اللہ رب العالمین کی قربت چاہنا عمل صالح. یہ ہے وسیلہ کا مطلب میرے بھائیو. لغت اور مفسرین, اہل لغت کے ہاں, مفسرین کے ہاں, اور علماء محققین. اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے جو وسیلہ کا معنی ہے تقرب الی اللہ, اللہ کی قربت تلاش کرنا, قربت چاہنا, تو اللہ کی قربت کیسے حاصل ہوگی؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کے اندر اس کو بھی واضح کر, وما اموالکم ولا اولادکم بالذی تقربکم عندنا زلفا الا من آمن وعمل صالحا فاولئک لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم فی الغرفات آمنون. سورہ سبا کی آیت ہے, آیت نمبر 37. اللہ فرماتا ہے کہ تمہارے مال, تمہاری اولاد, یہ تم کو ہم سے قریب نہیں کریں گے, یہ قربت کا ذریعہ نہیں ہے مال و اولاد, بلکہ قربت کا ذریعہ ایمان اور عمل صالح. ایمان جو لائیں گے اور صالح جو عمل کریں گے وہی مجھ سے قریب ہوں. تو قربت کا ذریعہ ایمان و عمل کو اللہ نے, اولئک لہم جزاء الضعف, تو انہی کو جو ہے چند در چند کر کے بڑھا کر کے اجر دیا جائے گا ان کے عمل کا, اور یہی جنت کے بالا خانوں میں امن و امان کے ساتھ رہیں. اسی طرح اللہ تعالیٰ کے ارشاد, قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور. اگر تم کو, اے نبی آپ کہہ دیجئے, اگر تم کو اللہ سے محبت ہے تو میری یعنی نبی کی اتباع کرو, یحببکم اللہ, اللہ تم سے محبت کرے گا, ویغفر لکم ذنوبکم, اور تمہارے گناہوں کو بھی بخش دے گا, تمہارے گناہوں کو بخش دے گا. تو قربت کا ذریعہ ایمان اور عمل, ایمان و عمل, اللہ رسول کی مکمل اطاعت, یہ قربت الہی کا ذریعہ ہے میرے. قرآن نے یہ واضح سورہ آل عمران کی آیت میں نے ابھی آپ کے سامنے کی. اسی طریقے سے صحیح بخاری کی روایت ہے, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, حدیث قدسی ہے, اللہ کیا فرماتا ہے, من عاد لی ولی فقد آذنتہ بالحرب, جو میرے دوست سے دشمنی مول لے گا اس سے میں اعلان جنگ. اور اللہ کا دوست کون ہوتے ہیں, وما تقرب الی عبدی بشیء احب الی مما افترضتہ علیہ, میرا بندہ سب سے زیادہ جن چیزوں سے میری قربت حاصل کرتا ہے, مجھے وہ محبوب عمل کیا ہے, وہ چیز ہے جو میں نے اس پر فرض فرائض کی ادائیگی, فرائض کی ادائیگی سے میری قربت, مجھے سب سے زیادہ محبوب فرائض ہیں جو میں نے اس کی ڈیوٹی لگائی ہے, جو چیزیں اس پر فرض کی ہیں
اسكت. ولا يزال عبدي يتقرب الي بالنوافل، اور میرا بندہ فرائض کے ساتھ جب نوافل میں آگے بڑھتا ہے تو سب سے زیادہ میری قربت حاصل. لا يزال عبدي يتقرب الي بالنوافل، میرا بندہ نوافل کے ذریعے میری قربت چاہتا، نفلی عبادت فرائض کی ادائیگی کے ساتھ نوافل میں بھی کثرت کرتا. حتى احب، یہاں تک کہ میں اسے اپنا محبوب بنا لیتا، میرا محبوب ہو جاتا، میں اس سے محبت کرتا. اور جب اس سے محبت احببت، جب اس سے محبت کرنے لگتا ہوں تو كنت السمع الذي يسمع به، تو میں اس کا کان ہو جاتا ہوں جس سے سنتا. وبصر الذي يبصر به، اس کی آنکھ ہو جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا. ويد التي يبطش بها، اس کا ہاتھ ہو جاتا ہوں جس سے پکڑتا. وريد التي يمشي بها، اس کا پیر ہو جاتا ہوں جس سے وہ چلتا. ولئن سألني لأعطين، اور ایسا بندہ جب مجھ سے سوالی ہوتا ہے تو مجھے عطا کرتا. ولئن استعاذني، اور ایسا بندہ جب مجھ سے پناہ، میری پناہ چاہتا ہے تو میں اسے پناہ دیتا. یہاں بخاری کی اس روایت میں واضح کر دیا قربت الہی کا ذریعہ فرائض اور نوافل کی ادائی، فرائض اور نوافل کی ادائی سے اللہ کی قربت اور اللہ کی محبت حاصل ہوتی. اور جب بندہ محبوب ہو جاتا اللہ کا تو اس کے اعضاء اور جوارے جب اللہ کے تابع ہو جاتا، وہ ہاتھ جو ہے آنکھ وہیں استعمال کرتا ہے جہاں اللہ کی رضا ہوتی، کان وہیں استعمال کرتا ہے جہاں اللہ راضی ہو، ہاتھ وہیں استعمال کرتا ہے جس سے اللہ کی رضا، چل کر وہیں جاتا ہے جہاں سے اللہ کی رضا، یعنی اللہ کی مخالفت وہ نہیں کرتا. تو اللہ کا بندہ محبوب بن جاتا تو اللہ کا کی مخالفت نہیں کرتا، وہ فرائض اور واجبات کا تارک نہیں ہوتا. آج ہمارے یہاں پہنچے ہوئے بزرگ کی علامت کیا ہے؟ نماز نہ پڑھنا، گالیاں بکنا، ننگے گھومنا. یہ کہتے ہیں پہنچے ہوئے بزرگ ہیں بھائی، یہ ملنگ ہو گئے ہیں، یہ کیا ہو گئے ہیں، ننگے بابا. کہتے ہیں نہیں، حقیقت میں یہ پہنے ہوئے ہمیں ننگا دکھا. پہنا کس لیے جاتا ہے؟ دوسرے ہی کی نگاہوں سے تو بچنے کے لیے. اللہ نے لباس یا لیواری تو آتکم وریشا، ہم نے لباس نازل کیا تاکہ تمہاری ستر پوشی ہو. ویسے لباس کا فائدہ کیا جس کو پہننے کے بعد لوگوں کی نگاہ میں انسان ننگا؟ تو یہاں اس حدیث کے اندر اللہ کے نبی صاحب یہ بتاتے ہیں کہ اس کے اعضاء اور جوارے میری شریعت کے تابع ہو جاتے ہیں، آنکھ کان ہاتھ پیر سب میری شریعت کے تابع ہوتے ہیں، میری شریعت کے خلاف عمل نہیں. یہ ہے اللہ کی قربت، یہ اللہ کی قربت. اللہ کے قربت چاہنے والے کون ہوتے ہیں؟ اللہ کے ولی کون ہیں؟ الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذين امنوا وكانوا يتقون. سورہ یونس کی آیت ہے کہ خبردار ہو جاؤ، اللہ کے جو اولیاء ہیں ان پر نہ خوف طاری ہوتا ہے نہ غمگین ہوتے ہیں. وہ کون لوگ ہیں؟ الذين امنوا، جو ایمان لائے ہیں. وَقَانُوا يَتَّقُونَ، اور تقوی شعاری کی، شریعت کی پابندی کی زندگی گزارتا ہے، وہ اللہ کے ولی. یہ ولایت کا تصور ہی ہمارے یہاں ختم ہو گیا. ولی کہتے ہیں جو ننگے گھومتا، جو کپڑے پھاڑتا، نماز کے وقت جو بیٹھا رہے کہ میری نماز کعبہ میں ہو. اور ایسے جاہل لوگ ہیں یہ سمجھتے نہیں کہ انڈیا میں جو نماز کا وقت ہے کیا وہی وقت مکہ میں بھی ہے نماز کا؟ دیکھو بابا کیوں نہیں گئے نماز؟ گئے نہیں، وہ کعبہ میں جاتے نماز. دونوں کی نماز کا کوئی وقت ایک ہی ہے؟ اتنے بھی جاہل لوگ ہیں جو سمجھتے بھی نہیں، ایسے بیوقوف بنا دیتے ہیں لوگ. تو بہرحال جو ہے اللہ کی قربت، جو اللہ رب العالمین کی شریعت پر عمل کر کے اللہ کی اطاعت سے، اللہ فرائض اور واجبات کی ادائیگی سے، اعمال صالحات، اللہ کی قربت حاصل.
یہ صحیح وسیلہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ تک پہنچنے اور اللہ کی قربت کو چاہیے. اب عمل صالح یہ متعین ہو گیا کہ عمل صالح یہ قربت الہی کا ذریعہ. عمل صالح کے اندر دو چیزیں, جو خالص اللہ کے لیے کیا جائے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقے پر, وہ عمل صالح. فمن کان یرجو لقاء ربہ فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادت ربہ احدا. جو شخص اپنے رب سے ملاقات کی امید رکھتا ہو اس کو چاہیے کہ اس صالح عمل کرے اور اپنے رب کی عبادت میں کسی کو شریک نہ ٹھہرے. تو فلیعمل عملا صالحا, عمل صالح کرے یعنی جو اللہ کی شریعت کے موافق ہو, موافقا لشرع اللہ, ولا یشرک بھی عبادت رب ہی احدا, جو ہے یعنی اس کی عبادت میں کسی کو شریک نہیں, ریا اور نمود نہ ہو, دوسروں کے لیے نہ, خالص اللہ کے شریعت کے مطابق ہو اور اللہ رب العالمین کے لیے ہو. وہ کہتے ہیں حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ لکھتے ہیں, لابد ان یکون خالصا للہ ثوابا علی شریعت رسول اللہ صلی اللہ, خالص اللہ کے لیے ہو اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت کے مطابق عمل ہو, تب وہ عمل عمل صالح ہو. عمل تو عمل یہ قربت الہی کا ذریعہ, عمل جو ہے صالح یہ قربت الہی کا ذریعہ, یہ وسیلہ ہے اللہ رب العالمین کی قربت چاہنے کے لیے, اللہ کو خوش کرنے کے لیے, اللہ کے رضا حاصل کرنے کے لیے. یہ وسیلہ ہے جس کے بارے میں اللہ نے فرمایا وابتغوا الیہ الوسیلہ, اللہ کی طرف وسیلہ پکڑو, یعنی نیک اچھے اعمال اخلاص للہیت کے ساتھ شریعت کے مطابق اس کو انجام دو, اس سے اللہ کی قربت حاصل. اس کی تلاش ہونی چاہیے انسان کو. تو اس طریقے سے یہاں پر یہ واضح ہو گیا کہ وسیلہ ہے کیا جس کی طرف یہاں جو ہے ہمیں اور آپ کو توجہ دلائی. لوگ عام طور سے وسیلہ کا معنی سمجھنے میں غلطی کرتے ہیں. اب مثال کے طور پر عینک ہے, عینک یہ وسیلہ ہے دیکھنے کا. اب اگر اس سے کوئی شخص سننے کا کام لینا چاہے تو سن سکتا ہے عینک سے؟ یہی ہو رہا ہے, جس چیز کا جو وسیلہ ہے وہیں وہ استعمال ہوگا, تب وہ کارگر ہوگا. جس میں سے جب آپ دیکھنے کا کام لیں گے تب تو یہ کارگر آ, لیکن اگر اسے سننے کا کام لینا چاہیں تو یہ آلہ جو ہے فیل ہو جائے اور یہ وسیلہ کارگر نہیں. تو وسیلہ کی وجہ سے ایک تو شرعی وسیلہ اور ایک طبعی وسیلہ, ایک طبعی وسیلہ ہوتا ہے ایک شرعی وسیلہ, اس حیثیت سے بھی آپ سمجھیں. طبعی وسیلہ جس کو کونی وسیلہ بھی کہتے ہیں, جو اپنی خلقت اور فطرت کے اعتبار سے مطلوب اور مقصود تک پہنچائے اس کو کونی اور فطری وسیلہ کہا جاتا ہے, طبعی وسیلہ. مثلا پانی یہ وسیلہ ہے فطری طور سے پیاس کو بجھانے, یہ پیاس بجھانے کا وسیلہ. کھانا یہ فطری طور سے طبعی طور سے بھوک مٹانے اور آسودہ ہونے کا وسیلہ. لباس یہ فطری طور سے وسیلہ ہے سردی گرمی سے بچنے کا, ستر پوشی کا. گاڑی کار یہ وسیلہ ہے ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل ہونے, یہ طبعی اور فطری وسیلہ. ایک شرعی وسیلہ وہ سبب جس کو کتاب و سنت میں کسی مقصود تک پہنچنے کا
سبب قرار دیا گیا. مثلا اخلاص، اخلاص کے ساتھ شہادتین، اشهد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشهد ان محمد عبدہ ورسولہ، اس کلمے کا اقرار یہ وسیلہ ہے جنت میں دخول کا اور جہنم سے نجات. جو ہے کہ اللہ تعالیٰ ان اللہ حرم علی النار من قال لا الہ الا اللہ، لا الہ، اس پر اللہ تعالیٰ نے جہنم کو حرام کیا. جو ہے اذان کی دعائے معصورہ، اس کا ابھی ذکر آیا، پڑھنا یہ وسیلہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کے حصول. صلہ رحمی یہ وسیلہ ہے عمر اور رزق، وسعت طول عمر اور وسعت رزق، رزق میں پڑے گی اگر صلہ رحمی کہیں. من احب ان یبسط له فی رزقه و انسی له فی اثره فلیصل رحمہ، جو شخص یہ پسند کرتا ہو اس کی روزی میں اضافہ کشادگی ہو اور اس کی عمر دراز ہو، وہ چاہیے کہ صلہ رحمی کرے. بخاری مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے. تو جو طبعی وسیلہ ہے اس کے لیے دو بنیادی چیزیں ہیں، ایک تو شرعاً وہ چیز مباح ہو، جائز ہو، اور دوسرے کی مطلوب کے لیے اس کا مفید ہونا یہ ثابت ہو تجربے میں یا ظن غالب. جو ہے یہ دونوں شرطیں پائی جائیں گی تو وہ صحیح ہوگا. دونوں شرطوں میں سے کوئی شرط مفقود ہے تو وہ وسیلہ جائز نہ. جیسے روزی کمانے کے لیے بیع و شراء، تجارت، زراعت، یہ وسیلہ ہے، یہ وسیلہ ہے جو رزق کمانے کے لیے جو ہے کہ انسان خرید و فروخت ہے، تجارت کرے، زراعت کرے وغیرہ. اب اس میں ممنوع یہ تین چیزوں کا مفید ہونا تجربے سے ثابت ہے، اور یہ چیزیں شرعاً مباح ہیں. بیع و شراء کو اللہ نے حلال کیا، تجارت کو حلال کیا ہے، زراعت کو حلال کیا ہے. اب ممنوع کیا اس میں ہوگا؟ ممنوع میں جیسے سود، جوا، چوری، حرام اشیاء کی تجارت، تو یہ ممنوع ہو جائے، پھر یہ ممنوع وسیلہ، یہ جائز نہیں ہوگا، کیونکہ شریعت نے اس چیزوں کو حرام قرار دیا ہے، اس لیے اس کو وسیلہ نہیں بنایا رزق کے حصول. مال کمانے کا اس کو وسیلہ، رزق کمانے کا اس کو وسیلہ نہیں بنایا جا سکتا ہے جس کو شریعت نے حرام کر دیا، یہ ممنوع وسیلہ. ممنوع وسیلہ نہیں، مشروع وسیلہ ہو چاہیے مادی وسیلہ. اور شرعی وسیلے کے لیے ضروری ہے کہ وہ شرعاً شریعت سے ثابت ہو، شریعت سے ثابت ہو، اس میں تجربہ وغیرہ کی شرط نہیں کہ تجربے میں آ جائے تو ٹھیک ہے، نہیں، تجربے میں آئے یا نہ آئے اگر شرعاً اس کو وسیلہ بتایا گیا ہے تو وہ چیز جو ہے ثابت ہے. جیسے صلہ رحمی کو وسیلہ بتایا گیا درازی عمر کا، رزق میں کشادگی، تو شرعاً یہ چیز ثابت ہے، اس لیے ہم اس کو مانیں گے. اور اسی طرح اتباع سنت کو وسیلہ بتایا گیا اللہ کی محبت، لیکن ممنوع جیسے استغاثہ، استعانت، تو جو ہے اس طرح کے جو ہے مردوں سے استغاثہ کریں، استعانت کریں، تو یہ وسیلہ نہیں، یہ ممنوع، یہ ممنوع وسیلہ، اسے کچھ حاصل نہیں. لڑکا لڑکی مانگے پیر صاحب سے جا کر کے، ممنوع، یہ جائز نہ ہوگا. تو یہ چیزیں جو ہے انسان کو اس سے ہوشیار رہنا. اب آئیے ہم وسیلے کی تفصیل پڑھ چکے، وسیلہ کیا چیز اور اس میں کونی وسیلہ، طبعی وسیلہ اور شرعی وسیلہ بھی ہم نے اس ملاقات میں سمجھ لیا. کچھ وسیلے ہوتے ہیں جو وہمی ہوتے ہیں، وہم گمان کے، وہمی جو ہے وسیلے ہوتے ہیں،
जैसे कुछ लोग कहते हैं कि अगर बुध के दिन सफर और शादी करना किया तो ये नाकामी हो जाए, बुध के दिन सफर नहीं करना चाहिए, बुध के दिन जो है शादी नहीं करनी चाहिए, नाकामी का जरिए। तुम कहेंगे ये वहमी चीज, ये सिर्फ वहमो गुमान है, इसकी कोई हकीकत नहीं है। इसे अगर किसी अंधे या मरीज को देख लिया तो फिर उसका दिन जो है काम पूरा नहीं होगा उस दिन, ये वहम है, ये सिर्फ वहम है, इसकी कोई हकीकत नहीं है मेरे, इस सबब नहीं है बनाया। इसी तरीके से शरई वसीलों में भी जो है लोग कहते हैं कि अगर गुफ्तगू के वक्त कोई छींक दे, किसी को छींक आ जाए तो कहते हैं ये सच्चे सच, ये सदाकत की दलील, ये वहम है सिर्फ, इसकी कोई हकीकत नहीं। और इसी तरह से रात में या अगर रात में जो है झाड़ू दो तो रोजी कम खत्म हो जाएगी, घर से चली जाएगी, समझे, बला नाजिल होती है इस रात में झाड़ू देने से बला आती है। तो रात में कुछ औरतें जो होती हैं कहते झाड़ू ना दो भाई, बला नाजिल हो जाए, रात में नाखून ना काटो तो ये हो जाएगा, ये सब वहमी चीजें हैं, इसकी कोई हकीकत नहीं है। इस सब मौजू मनगढ़ रवायात की बुनियाद पर इस तरह के गलत अकीदे मुसलमानों के अंदर आए। अब आइए वसीला के बाद दुआ क्या थी। दुआ मेरे भाइयों, जैसा मैंने शुरू में बताया कि ये इबादत है, दुआ ये रूह इबादत और जान इबादत है। अल्लाह के भी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अद्दुआ हुवल इबादत, दुआ ही इबादत। फिर आपने फरमाया قال ربكم ادعوني استجب لكم, ये तुम्हारे रब का ये फरमान है कि तुमसे दुआ करो मैं तुम्हारी दुआ कबूल करूँ। इन الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين, जो लोग मेरी इबादत से यानी दुआ से एराज करते हैं वो जहन्नम में रुसवा और जलील हो। तो यहाँ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ को इबादत, قال ربكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين, سورة غافر کی آیات, وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ, جب میرے بندے میرے بارے میں آپ سے پوچھیں تو میں قریب ہوں اور جب پکارنے والا دعا کرنے والا دعا کرتا ہے تو اس کی دعا کو قبول. تو لوگوں کو چاہیے کہ میری دعوت کو قبول کریں اور مجھ پر ایمان لائیں تاکہ وہ ہدایت یافتہ ہوں. سورہ بقرہ کی آیت. اور اسی طرح اللہ تعالیٰ نے فرمایا والذین تدعون من دونه ما یملکون من قطمیر, اللہ کو چھوڑ کر جن ہستیوں کو تم پکارتے ہو وہ پرے کہا کہ ابھی مالک نہیں ہیں, ان تدعوهم لا يسمعوا دعاکم ولو سمعوا ما استجابوا لکم, اگر تم کو پکارو تو تمہاری پکارو سنتے نہیں, اگر سن بھی لیں تو جواب نہیں دے سکتے. یوم القیامت یکفرون بشرککم, اور قیامت کے دن تمہارے شرک کا انکار کریں گے, وَلَا يُنَبِّئُكَ مِثْلُ خَبِيرٌ, اور اللہ خبیر و علیم کی طرح کوئی تمہیں خبر نہیں دے. اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ جن کو بھی تم اللہ کے سوا پکارتے ہو, جن کی دعائیں دیتے ہو, وہ کسی چیز کے مالک نہیں اور وہ تمہاری دعائیں سنتے بھی نہیں, اور بفرض محال سن بھی لیں تو تمہاری دعائیں قبول نہیں کر سکتے, تمہیں جواب تک نہیں دے سکتے. اور قیامت کے دن یہی تمہارے جو حاجت روا مشکل کشا جن کو سمجھ رکھتا ہے وہی انکار کر, تمہارے شرک کا انکار کر. اللہ تبارک وتعالیٰ کہیں گے نہیں, انہوں نے ہمیں نہیں پکارا, ہم نے ان کو یہ دعوت نہیں دی. اس سورہ فاطر کے آیت میں پڑھی ہی نہ آیا تاکہ شرک کے دروازے بند ہو جائیں. تو دعا یہ روح عبادت جان عبادت, تو جب دعا عبادت ہے تو دعا ویسے ہی کریں گے جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا.
عبادات تمام کی تمام توقیفی ہیں. توقیفی ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جیسا کتاب و سنت سے ثابت ہے اسی طرح دعا کر, من مانی دعا نہیں, جیسے چاہے کریں جس سے چاہے کر لیں, گھوڑے شاہ, کچر شاہ, بلی شاہ, کتے شاہ, جس سے چاہے فریاد لے, ہاتھ پھیلا کر کھڑے ہو جائے, صرف اللہ رب العالمین سے دعا. اور یہیں پر یہ بھی عام طور سے جو وسیلے کے تاجر ہیں وہ تجارت جو کرتے ہیں, بھائی یہ پہنچے ہوئی ہستیاں ہیں, یہ مچل جائیں گے تو اللہ بھی ماننے پر مجبور ہو. سنیے, اللہ کے فیصلے پر کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتا, اعتراض نہیں کر سکتا. یاد رکھتے, چاہے وہ انبیاء ہوں, اولیاء ہوں, شہداء ہوں, صالحین ہوں, کسے باش, اللہ کے فیصلے پر کوئی انگلی اٹھانے والا نہیں. واللہ یحکم لا معاقب لحکمی, وہ سریع الحساب, اللہ فیصلے صادر کرتا ہے, اس کے فیصلوں پر کوئی نکتہ چینی کرنے والا, انگلی اٹھانے والا نہیں, وہ جلد حساب لے. سورہ رعد کی آیت نمبر 1, لا يسأل عما يفعل وهم يسألون, اللہ رب العالمین سے کوئی سوال اس کے کسی فعل پر نہیں کرتا کہ اللہ نے کیوں ایسا, وہ ہم یسألون لوگوں سے, اللہ سے کوئی سوال کرنے والا نہیں کہ اللہ نے ایسا کیوں, اللہ کی کسی فعل پر کوئی اعتراض نہیں کر سکتا. یہ سورہ انبیاء کی آیت نمبر 23 ہے. اسی طرح سے اللہ تعالیٰ کے شاہ سورہ ہود آیت نمبر 107 میں, ان ربک فعال لما یرید, تمہارا رب جو چاہے وہ کر گزرنے والا, اس کے فیصلے سے کوئی اس کو روکنے والا نہیں ہے. سورہ احزاب میں آیت نمبر 37 میں اللہ فرماتا ہے, وَكَانَ أَمْرُ اللَّهِ مَفْعُولًا, اللہ کا حکم چل کر ہو جائے, ہو کر, اس کو کوئی روکنے والا نہیں ہے. اسی طرح اللہ تعالی کسی کی ماننے پر مجبور نہیں, اللہ پر کسی کی جارداری نہیں کہ اللہ تعالیٰ کسی کے ماننے پر مجبور ہے, نہیں, انبیاء ہوں, اولیاء ہوں, شہداء ہوں, صالحین ہوں, کسی کی ماننے پر مجبور نہیں ہے. میرے انبیاء کی سیرتیں ہیں, انبیاء کے واقعات ہیں, اور جو ہے اس کو آپ اچھی طرح سے جانتے ہیں. چنانچہ ایک مثال میں دے دوں, وقال نوح رب لا تذر على الارض من الكافرين ديارا انك ان تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا الا فاجرا كفارا. سورہ نوح کی آیت. ایک دعا پر اللہ تعالی نے طوفان بھیج, نوح نے دعا کی, اللہ ان کافروں کی بستی کو نہ چھوڑ, اگر تو نے ان کو چھوڑ دیا تو یہ گمراہی کرتے رہیں گے, لوگوں یہ بربادی لائیں گے, ان کو تباہ کر دے. ہم نے دیکھا اللہ فتح ربہ انی مغلوب فانتصر ففتحنا علیہ فتحنا ابواب السماء بماء منہمر. اللہ تعالیٰ کہتا ہے رب سے دعا کی نوح نے کہ میں مغلوب ہوں, میری مدد کروا, تو ہم نے آسمان کے دروازے موسلا دھار بارش کے ساتھ کھول دیا. وفجرنا الارض عیونا, اور زمین سے بھی چشمے پھوٹ پڑے. فالتقى الماء على امر قد قدر, تو اس سیلاب عظیم میں سب تباہ و برباد. یہ سورہ قمر کی آیات ہے میرے, پڑھ لیجیے, آیت نمبر 10-11. یہی نوح جب اپنے بیٹے کے لیے دعا کرتے ہیں, ونادى نوح ربه فقال رب ان ابني من اهلي وَإِنَّ وَعْدَكَ الْحَقُّ, کہ اللہ, نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بیٹے کو جب ڈوبتے ہوئے دیکھا, ترس آ گیا, رحم آ گیا کہ باپ کی نگاہوں کے سامنے بیٹا ڈوب گیا, تو اللہ سے دعا کی, اللہ میرا بیٹا میرے اہل میں سے, تیرا وعدہ برحق ہے,
اور تو بہترین فیصلہ کرنے والا ہے. تو اللہ نے کیا کہا, یا نوح انہ لیس من اہلک, اے نوح یہ تمہارا بیٹا نہیں, تمہارے اہل میں سے نہیں, تمہارا بیٹا تمہارے اہل میں سے نہیں ہے. انہ عمل غیر صالح, اس کا عمل صالح نہیں تھا. فلا تسألنی ما لیس لک بہ علم, تو ایسی چیز کا سوال نہ کرنا جس کا تمہیں علم نہ. انی اعیدک ان تکون من الجاہلین, اے نوح میں تمہیں نصیحت کرتا ہوں جاہلوں میں سے نہ ہو. یعنی ان کی ایک دعا سن لی تھی, یہ دعا بھی سن لی. اللہ نے سختی کے ساتھ نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی بیٹے کے حق میں دعا کو رد کر. اللہ کسی کے ماننے پر مجبور نہیں, اللہ پر کسی کی اجارہ داری نہیں ہے کہ جو چاہے منوا لے. وہی نوح جن کے ایک دعا سے عالمگیر سیلاب آ گیا, تمام کفار مشرکین تہس نہس ہو گئے. وہی نوح جب ایک بیٹے کے لیے دعا کرتے ہیں تو اللہ تعالی تنبیہ فرماتا کہ نوح جاہلوں میں سے نہ, ایسی چیز کا سوال نہ کرو جس کا تمہیں علم نہیں. اللہ تعالیٰ کسی کے ماننے پر مجبور نہیں. میرے بھائی سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا کی, رب ہب لی من الصالحین فبشرناہ بغلام حلیم. حضرت ابراہیم نے صالح اولاد کی دعا کی تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ہم نے ان کو ایک بردبار بچے کی بشارت. سورۃ صافات آیت نمبر 101. اور یہی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام, ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب, جب دعا کی کہ ہمارے رب مجھے بخش دے, میرے والدین کو بخش دے اور مومنین کو بخش دے قیامت. اس پر ابراہیم کی آیت کہ اللہ نے ان کے والد کو بخش دیا, یہ دعا سن لی اللہ نے نہیں. صحیح بخاری کی روایت ہے, سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ ہے کہ قیامت کے دن سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے ان کا باپ حاضر آئے گا اور اس پر ذلت اور رسوائی اور کھائی ہوئی ہوگی. کہے گا ابراہیم, حضرت ابراہیم علیہ السلام سے چاہے گا جو ہے, حضرت ابراہیم دیکھیں گے تو بیٹا بہرحال باپ کو اس حالت میں دیکھے گا, قسم پرسی کی حالت میں. ابراہیم علیہ السلام کہیں گے, ابا جان میں نے تم سے کہا تھا نا لیکن آپ نے میری بات نہیں مانی. تو باپ کہے گا, بیٹے آج جو قوم ماننے کے لیے تھی آج تیری بات کو نہیں ٹالوں گا, لو اسی تیری نافرمانی آج نہیں کر سکتا, جو کہے بیٹے میں مان لیتا ہوں. ابراہیم علیہ السلام کہیں گے اللہ سے دعا کے لیے ہاتھ, کہیں گے باری اللہ تو نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ تو مجھے رسوا نہیں کرے گا قیامت کے دن, اس سے بڑھ کر میری رسوائی کیا ہو سکتی ہے کہ آج میرا باپ جا رہا ہے جہنم, مجھ سے دور جا. تو اللہ تعالیٰ کہے گا, انی حرمت جنت علی الکافرین. نو ابراہیم سن لو, میں نے جنت کو کافروں پر حرام کر. پھر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا جائے گا, یا ابراہیم ما تاثر رجلی, ابراہیم دیکھو تمہارے پیروں کے نیچے کیا چیز ہے. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے پیروں کی طرف دیکھیں گے, وہ ایک بجو کی شکل میں گندگی میں لت پت ان کے باپ پڑا ہوا ہوگا, اور پھر اس کے پیروں کو پکڑ کر گھسیٹ جہنم میں ڈال. جیسے بخاری کی روایت, تو وہاں کسی کی اجارہ داری نہیں ہے, اس کی جب مان لے ہی لے, جب چاہتا مانتا ہے جب نہیں چاہتا نہیں مانتا. چانچے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا منافقین کے بارے میں,
استغفر لهم أو لا تستغفر لهم، إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم. النبي إن منافقين کے لئے آپ مغفرت کی دعا کیجئے یا نہ کیجئے، اگر آپ 70 بار بھی ان کے لئے مغفرت کی دعا کریں تو اللہ نہیں معاف، ان منافقین کو نہیں معاف. اس سورة توبہ آیت نمبر 80 پڑھ لیجئے. اور اسی طریقے سے جب عبداللہ بن عبی کی نماز جنازہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھا دی تو کیا کہا؟ اللہ نے تنبیہ آئی، وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ آدَمٍ وَلَا تَقُمْ عَلَىٰ قَبْرِ إِنَّهُمْ كَفَرُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَمَاتُوهُمْ فَاسِقُونَ. اے نبی، آج کی تاریخ سے کوئی منافق مر جائے تو اس کی نماز جنازہ نہ پڑھئے گا، اس کے قبر پر کھڑے ہو کر دعا نہ کیجئے گا، کیونکہ انہوں نے اللہ اور رسول کے ساتھ کفر. یہ نہیں کہ نبی نے نماز جنازہ پڑھ دی تو عبداللہ بن عبی کی بخشش ہو جائے، نہیں، اس کی بخشش نہیں ہوئی. اور پھر نبی کو تنبیہ بھی آ گئی کہ آئندہ ایسا نہ کر. اسی طریقے سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے واقع ایک سورۃ توبہ کی آیات تھی. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا واقعہ صحیح مسلم کی حدیث ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی والدہ کی قبر کی زیارت فبکا وابکا من حول، تو آپ خود روئے اور جو آپ کے ارد گرد صحابہ تھے وہ بھی آپ کو روتا ہوا دیکھ کر رو. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ استاذنت ربی ان استغفر لامی فلم یذلی واستاذنته فی ان ازور قبرها فاذن لی، کہ میں نے اپنی ماں کے لیے دعائے مغفرت کی اجازت اللہ سے طلب کی تو اللہ نے مجھے ماں کے اپنی ماں کے حق میں مغفرت کی دعا کرنے کی اجازت نہیں دی، اور میں نے اپنے رب سے ان کی قبر کی زیارت کی اجازت طلب کی تو اللہ نے اجازت دی کہ زیارت کر سکتے لیکن دعائے مغفرت نہیں کر سکتے. دعائے مغفرت یہ صحیح مسلم کی روایت ہے میرے بھائیو، کتاب الجنائز پڑھ لیجئے صحیح مسلم کی 976 نمبر کی. اللہ نے اجازت ہی نہیں دی نبی کو دعا کرنے، دعا قبول کرنے کو ان کے اجازت ہی نہیں دی کہ ماں کے حق میں دعا کر. تو اس طریقے سے متعدد احادیث ہیں، بات لمبی ہو جائے گی. تو اللہ تبارک تعالی کسی کی ماننے پر مجبور نہیں ہے، جب چاہتا ہے جس کی چاہتا ہے مانتا ہے، جب نہیں چاہتا نہیں مانتا. کسی کی اللہ رب العالمین پر اجارہ داری نہیں ہے. چنانچہ صحیح مسلم کی روایت ہے اللہ کے نبی فرماتے ہیں میں نے 3 دعائیں کی اللہ، تو 2 تو اللہ نے مجھے دے دیا اور 1 عرض کر. میں نے اپنے رب سے یہ دعا کی تھی کہ اے باری الہ میری امت کو 45 بھکمری سے ہلاک نہ کرنا، تو اللہ نے یہ دعا قبول. میں نے یہ دعا کی کہ میری امت کو ڈبو کر کے ہلاک نہ کرنا، پوری امت سیلاب آ جائے ڈوب جائے ختم، تو اللہ نے یہ بھی قبول کر تمہاری امت اس سے ختم. اور میں نے دعا کی اللہ میری امت میں اختلاف نہ پیدا ہو، اللہ یجعل باسم بینہم، ان کے درمیان اختلاف نہ ہو. فمنعنیہا، تو اللہ نے اس دعا کو رد کر کہ نہیں، یہ آپ کا یہ مطالبہ پورا نہیں ہو. یہ صحیح مسلم کی حدیث. کیا کریں گے؟ جو کہتے ہیں بابا مچل جائیں گے تو بس اللہ مان لے گا، نہیں، کسی کے مچلنے کا کوئی. اس لیے اس چکر میں لوگ وسیلے اور واسطے کے چکر لگاتے ہیں اور غلط وسیلے استعمال. اللہ جب چاہتا ہے کسی کی بھی مان لیتا ہے. سیدنا آدم نے دعا کی
اللہ نے قبول کر لیا. قال ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللہ ہم نے بہت ظلم کیا اپنے نفس پر, اگر تو نے نہیں بخشا نہیں رحم کیا تو ہم نقصان اٹھانے والے ہو جائیں, خسارے میں پہنچ جائیں گے ہم. یہ دعا کی تھی آدم اور حوا نے. تو اللہ نے کیا کیا, فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه انه هو التواب الرحيم. اللہ تعالیٰ نے جب انہوں نے یہ دعا کی تو اللہ نے ان کی توبہ قبول کر لی, معاف کر دیا آدم اور حوا. اسی طرح میرے بھائیو ابلیس نے بھی دعا کی, آدم نے دعا کی, آدم حوا نے ان کی دعا بھی قبول ہو گئی. ابلیس مردود نے بھی دعا کی, اس کی دعا بھی قبول. قال انذرنی الى یوم یبعثون قال انک من المنذرین. اس نے کیا دعا کی تھی کہ رب مجھے جو ہے قیامت تک کے لیے مہلت دے دے, قیامت تک کے لیے مجھے مہلت دے دے. اللہ نے کہا جا, تجھے مہلت دے دی گئی قیامت. تو اللہ کسی کی بھی سن سکتا ہے میرے بھائی, کسی کی بھی اللہ تعالیٰ سن سکتا ہے, جب چاہے سنے جب چاہے نہ سنے, جس کی چاہے مانے جس کی چاہے نہ مانے. اس لیے اس چکر میں فلاں بابا فلاں دائی فلاں پیر فلاں فقیر پہنچے ہوئے ہیں, یہ مچل جائیں گے اللہ کے سامنے تو اللہ ضرور ہماری مرادیں, یہ غلط تو بھی نہیں, یہ غلط چیزیں ہیں میرے بھائی. اللہ کیا ایک اصول ہے, ایک ضابطہ ہے, اللہ مختار کل ہے. اس لیے اس بنیاد پر جو آج شرک کے مظاہر ہمارے ہم مسلمانوں کے اندر پائے جاتے ہیں, فلاں بابا فلاں دائی فلاں پیر فلاں شاہ جو چاہیں منوا لیں, اسی لیے جو ہے وسیلے کی تجارت کی جاتی ہے اور غلط وسیلوں سے دعائیں کرائی جاتی ہیں کی جاتی ہیں. اس سے دور رہنا چاہیے, مشروع وسیلے کو تلاش کرنا چاہیے. انشاءاللہ آئندہ ہفتہ مشروع وسیلہ دعا میں کیا ہے, آج وسیلے کی حقیقت آپ کے سامنے واضح کرنے کی کوشش کی گئی ہے. انشاءاللہ آئندہ جمعہ کو انشاءاللہ وسیلہ مشروع وسیلہ دعا میں کیا ہے, کتاب و سنت سے کون سے وسیلے ثابت ہیں, اس طرح دعا کرنی چاہیے. انشاءاللہ آئندہ آپ کے سامنے پیش کیا جائے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم سب کو اپنے عقیدے کی اصلاح کی توفیق. اللہ تعالیٰ ہمارے ہاں جو شرک اور بدعت کا بازار مسلمانوں میں گرم ہے, اللہ تعالیٰ اس کو ختم فرمائے اور ہم سب کو توحید کو سمجھنے اور توحید پر عمل پیرا ہونے کی توفیق فرمائے. وصلی اللہ علیہ نبی محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ وسلم, وجزاکم. جزاک اللہ خیر شیخ, اللہ ہمیں بھی صحیح طریقے سے دعا کرنے والا بنائے, اور الحمدللہ یہ ذریعے مل گئے ہیں ہمیں. ہم اسپیشلی انڈینس, ہم کنٹیننٹ سے باہر نکلے ہیں تو ہمیں کافی چیزیں, ہماری آنکھیں کھل گئی ہیں اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو وہاں ہو رہا ہے یا ہوتا ہے ابھی بھی وہ غلط ہے. اللہ سب کو نیک ہدایت دے. سوالات پہ آتے ہیں شیخ. یہاں پہ دو تین سوال یہاں آئے ہوئے ہیں, ایک ہاتھ بھی اٹھا ہوا ہے. پہلے میں ایک سوال لے لیتا ہوں پھر بعد میں محمد اسلم صاحب آپ کو دے دیتا ہوں. سوال یہ ہے کہ کیا انٹرسٹ کے پیسے سے مسجد کے ٹوائلٹ بنا سکتے ہیں کیا؟ انٹرسٹ کا پیسہ مسجد میں نہ, انٹرسٹ کا پیسہ جی غریب محتاج کو دے دیجیے, مسجد کو. علماء کہتے ہیں مسجد اور قرآن ان دونوں چیزوں کو محفوظ رکھنا. محمد عثمان صاحب آپ کا ہاتھ اٹھا, سوری اسید بھائی, اسید بھائی آپ سوال کر سکتے ہیں, پھر میں دوسرے سوال یہاں سے لوں گا انشاءاللہ. جزاک اللہ خیر سجاد بھائی. السلام علیکم شیخ. شیخ ایک سوال تھا, عورتوں کو جیسے آواز کا بھی پردہ ہے تو بہت سے دروس میں وہ لوگ آتی ہیں, اور کیا وہ سوال کر سکتے ہیں مقرر سے؟ آواز کا پردہ جو ہے, دیکھیے آواز کا پردہ بالعموم نہیں, ہر طرح کی آواز میٹھی اور سریلی آواز کا, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے کہا
وإن اتقيتن فلا تخذعن بالقول ويطمع الذي في قلبه مرض وقلنا قولا معروف. کہ اگر اللہ کا تقویٰ ہے تو لچکدار باتیں مت کیا کرو غیر مردوں، کیونکہ اگر تمہاری بات لچکدار ہوگی، میٹھی سریلی ہوگی، تو لوگوں کے دلوں میں کچھ دوسرے خیالات پیدا ہوں، دوسرے جذبات لوگوں کے اندر جن کو اللہ کا خوف نہیں ہے وہ پیدا ہو جائے گا. اس لیے تم اللہ کا تقویٰ اگر ہے تو میٹھی گفتگو، سریلی گفتگو، لچکدار باتیں غیر مردوں سے نہ، سیدھی سادھی بات عورت کر سکتی، جس کے اندر کوئی شک و شبہ نہ ہو، کوئی جو ہے فتنے کا خطرہ نہ ہو، ایسی گفتگو کی جا سکتی، لیکن حتی الوسع بچنے کی کوشش. تو اگر کوئی سوال کر سکتی ہیں عورت جو ہے سوال کر سکتی ہیں علماء سے، ایسی کوئی بات نہیں، عورتیں سوال کر سکتی ہیں، لیکن گفتگو لچکدار نہیں ہونی، میٹھی آواز نہیں ہونی، عام آواز میں جو ہے وہ مسائل پوچھ سکتے. جی شیخ، جزاک اللہ خیر. شیخ ایک سوال اور تھا، کیا یہ زکات کے پیسے سے کسی کا بینک کا لون ادا کر کے اس کی گردن چھڑائی جا سکتی ہے کیا؟ اس کے زکات کے پیسے سے؟ ہاں جی شیخ، زکات کا پیسہ مقروض جو ہے، جو اپنے قرض کی ادائیگی کرنے کی طاقت نہیں رکھتا، وہ قرض زکات کا مستحق، اس کے قرض کی ادائیگی زکات کے پیسے سے کی جائے. اب اگر کسی نے سودی کا قرض لے لیا ہے تو ایسی صورت میں پہلے تو اس کو توبہ کرائی جائے، بتائیے پہلے اس کو سودی اس سے توبہ کرے، توبہ کرے کہ آئندہ میں سودی قرض نہیں لوں گا. اگر وہ توبہ کر لیتا ہے تو پھر اس کی مدد کی جائے گی زکات. تو شیخ اگر وہ زکات کے پیسے سے انٹرسٹ بھی پے کیا جا رہا ہے تو وہ کیا کریں؟ وہ تو اس کو پے کرنا ہی کرنا ہے. ہاں جی شیخ، تو کرنا نہیں تو اور بڑھتا جائے گا. جی شیخ، پہلے توبہ کرائیے، توبہ کرا کر کے اس کو جلد سے جلد اس سے نجات دلائیں. جی شیخ، جی شیخ، جزاک اللہ خیر شیخ. جزاک اللہ خیر. اور جیسے شیخ نے پہلے بھی بتایا تھا کہ ایک بار آپ نے پیسے ان کو دے دیے تو وہ ان کی ملکیت ہو گئی ہے، پھر وہ لوگ تصرف کر سکتے ہیں، ہے نا شیخ؟ جی آپ ایک سمیر ایک اعلان کر دیں. جی بھائی اور بہنوں، تھوڑا لیٹ ہو جاتا ہے درس شروع ہونے کے لیے، اس کے لیے ہم معذرت خواہیں، کیونکہ یہ درس الحمدللہ مجیب بھائی وہاں سے ہوسٹ کرتے ہیں مدینہ سے، اور مدینہ میں نماز تھوڑی لیٹ ہو رہی ہے، اس لیے 1:30 کیا گیا ہے ٹائم، پھر بھی آج بھی انہوں نے 5 منٹ اور لیٹ ہو گیا، کیونکہ وہ پہنچنے گھر پہنچ کے شروع کرنے میں تھوڑا تاخیر ہو جاتی ہے. تو پلیز بیئر کیجیے گا اور ضرور جوائن کیجیے گا، کیونکہ ہو سکتا ہے شیطان ہمارے دل میں ڈالے گا کہ نہیں ہم لیٹ ہو گئے، چلو جانے دو، کہیں اور سن لیں گے، بعد میں سن لیں گے، لیکن بعد میں نہیں سننا ہوتا ہے. کافی کتنے درس ہو چکے ہیں، کتنے ریکارڈڈ درس ہیں، لیکن ہم کو یہ توفیق نہیں ہوتی ہے کافیوں کو کہ ہم یہ درس بعد میں سن لیں. تو آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ لائیو سنیں وہ بہتر ہے، اور آپ اپنے سوالات بھی رکھ سکتے ہیں. سمیر کنٹینیو کیجیے. جزاک اللہ خیر. شیخ یہاں پہ سوال ہے کہ حج یا عمرہ نہ جا کے کسی غریب لڑکی کی شادی کو پیسے دیے جائیں تو اجر وہاں ملے گا کیا؟ وہی اجر ملے گا. حج اور عمرہ فرض ہے تو کسی کی شادی کرانے سے حج عمرہ آپ کا ادا نہیں، بتائیے کہ نہیں. اگر فریضہ آپ پر ہے تو فریضے کی ادائیگی حج عمرہ کرنے ہی سے، واقع ہوئے 100 لڑکیوں کی آپ شادی کرا دیں تب بھی حج عمرہ ادا نہیں، وہ فریضہ آپ کے اوپر باقی رہے. اسے فرض کو ترک نہیں کیا جا سکتا ہے کسی کی شادی بیاہ. جو عبادت جس شکل میں مشروع ہے اسی شکل میں آپ ادا کریں گے تب وہ. لیکن یہ کہنا کہ حج نہ کر کے عمرہ نہ کر کے جو ہے آپ شادیاں کرا دیجئے، یہ غلط. فرائض ہیں تو فرائض کی ادائیگی اسی شکل میں ادا ہو. ہاں نفلی عمرہ کرنا چاہتا ہے، نفلی حج کرنا چاہتا ہے، تب ہم کہہ سکتے ہیں کہ میرے بھائی کہ اگر اس کے پاس اور کچھ نہیں ہے، یہی ہے اور شادی بہت ضروری ہے، اس کے نہ کرانے پر فتنے کا خطرہ ہے، تو بس
हम कहेंगे भाई शादी करा दो, ठीक है। और शादी में ये भी देखना चाहिए मेरे भाई जो फजूलियात हैं, शादी को बड़ी अहमियत आजकल दी जाती है, शादी में जो फजूलियात हैं उसका जिम्मेदार कौन हो? जो गलत जहेज और उस तरह की चीजें जो शादी में दाखिल कर दी गई हैं उसका जिम्मेदार कौन? उसको खत्म करने की जरूरत। शादी क्यों महंगी हो गई? अगर शरीयत के मुताबिक शादी की जाए तो लड़की की शादी में कोई खर्च नहीं, लड़की की शादी में कोई खर्च नहीं, याद रख इस्लामी नुक्ते रख। अगर इस्लामी शादी की जाए शरीयत के मुताबिक तो लड़की की शादी में कोई खर्च नहीं, निकाह से पढ़ा देना है खलास, खर्च लड़के पर है कि लड़का आया है ले जाने के लिए शादी करने के लिए, तो उसके लिए रहाइश का, उसके लिबास का, उसका इंतजाम वो करे, खाने पीने का वो इंतजाम करे, वलीमा उसके जिम्मे, वलीमा वो करे। लड़की वालों पर कोई खाना भी नहीं है, कोई खर्च नहीं, अगर इस्लामी शादी की जाए। लेकिन आज लोगों ने रस्म व रिवाज को दीन बना लिया और दीन को पशे पुश डाल दिया, जिसकी वजह से आज शादियां जो है मुश्किल हो गई। लड़की वाले पर कोई खर्च नहीं है, एक चाय भी ना पिलाए तो कोई बात नहीं, शरीयत ने कुछ लाजिम नहीं। लेकिन लोग इसको समझते नहीं हैं, और खास तौर से ख्वातीन जो है एक से एक रस्म निकाले बैठी रहती है, एक शादी के लिए 10 शादियां हो सकती, कहेंगे ये मगनी की रस्म है, ये जो है मेहंदी की रस्म है, कि पता नहीं क्या क्या रस्में बना ली शादी जिसमें शादियां हो जाए लोग। तो बहरा शादी के रस्म रिवाज को खत्म करने की जरूरत। लड़कियों की शादी क्यों महंगी हो रही है? रस्म रिवाज। अल्लाह, तो अगर इंसान के बाद नफली इबादत है इतना ही है, या तो वो उमरा करे या किसी की शादी करा दे, तो शादी करा दो बेहतर। हम कहेंगे अल्लाह ने तौफीक दिया तो उमरा भी करो शादी भी करो दोनों करो। जी शेख सज्जद भाई, आपको अगर एक दो सवाल लेने तो आप ले लीजिए, फिर मैं यहाँ के और दो तीन सवाल जो है फिर लेता हूँ। ठीक है, मैं जूम के एक सवाल दो सवाल ले लेता हूँ। शेख, आपने भाई का सलाम के बाद सवाल है कि आपने हदीस से कुदसी कहा, उसका उसका मतलब क्या है? थोड़ा वजाहत कीजिए, हदीस से कुदसी किसे कहते हैं? ये हदीस की दो किस्में इस तरह की जाती हैं, एक हदीस नबवी और एक हदीस कुदसी। हदीस कुदसी कहते हैं जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमाते हैं कि अल्लाह ने जिस हदीस, वो भी हदीस ही है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रब से रवायत करते कि अल्लाह ने फरमाया इससे, जैसे कि मन आद अली वली, अल्लाह के नबी कहते हैं कि अल्लाह ताला ने फरमाया मन आद अली वली, जो मेरे दोस्त से दुश्मन करेगा मैं उससे ऐलान जंग करूँगा। तो हदीस कुदसी चूँकि उसकी नस्बत अल्लाह की तरफ है, इसलिए उसको हदीस कुदसी। फ़र्क सिर्फ ये है, जो आम हदीस है वो कहते हैं रसूलुल्लाह ने फाला रसूलुल्लाह या फाला रसूलुल्लाह ने किया या रसूलुल्लाह ने फरमाया, तो ये हदीस नबवी इसको कहते हैं। और जिसमें नस्बत अल्लाह की तरफ हो कि अल्लाह ने फरमाया, उसको हदीस कुदसी। जज़ाकअल्लाह खैर शेख। शेख, दूसरा सवाल है इनका कि जुमा के बाद नमाज की सुन्नत के रकात के बारे में बताइए, क्या यह हदीस में है कि हम जुमा के फर्ज नमाज के बाद मस्जिद में हो तो दो और दो करके सुन्नत पढ़ेंगे और घर में आके दो पढ़ेंगे? असल चीज इस तरह तफसील के साथ नहीं है, असल ये है जो है मन सल्लल जुमअत फलिसल्लि बादहा अरबा, जिसने जुमा की नमाज पढ़ी वो जुमा के बाद चार रकात, समझे, जुमा की नमाज पढ़ ली वो जुमा के बाद चार रकात पढ़े। ये हदीस है रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये दूसरी रवायत के मन कान मुसल्लियन बादल जुमअत फलिसल्लि अरबा, जिसको फर्ज नमाज के जुमा के बाद पढ़नी है वो चार रकात। और दूसरी रवायत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा की है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में जुमा की नमाज पढ़ी और आपने आके घर सिर्फ दो रकात, घर आकर के सिर्फ दो रकात। ये रवायत कि मस्जिद में आपने नहीं पढ़ी, घर में आकर दो रकात पढ़ी। और मस्जिद के बारे में जो अल्लाह के मन कान मुसल्लियन बादल जुमअत फलिसल्लि अरबा, फर्ज नमाज के बाद जुमा के दिन चार रकात पढ़े, तो इन दोनों
علماء کی ایک جماعت یہ کہتی ہے کہ چار پڑھو یا دو پڑھو دونوں جائے سمجھے دوسری جماعت یہ کہتی ہے کہ نہیں دونوں پر عمل کا طریقہ یہ ہے کہ اگر مسجد میں پڑھتے ہیں تو چار رکعت پڑھیں گھر آ کے پڑھتے ہیں تو دو رکعت کافی کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گھر آ کر دو ہی رکعت جی شیخ جزاک اللہ خیر کلیئر ہے یہ تھوڑا یہ سوال کافی مرتبہ آ چکا ہے پھر بھی بھائی پوچھتے ہیں کہ اگر ہم جماعت میں شامل ہو گئے اور امام رکوع کی حالت میں ہو تو کیا ہماری وہ رکعت ہو جائے گی یا ہمیں وہ کیونکہ ہم نے سورہ فاتحہ ہمیں نہیں ملی ہے تو کیا کریں تو اس میں جو اگرچہ اختلاف ہے علماء کا کہ جو ہے رکوع کی رکعت ہوگی کہ نہیں سمجھے رکوع کے لیے مختلف بھی مسئلہ ہے لیکن رکن چھوٹا ہوا ہے اس کا رکن چھوٹ گیا سورہ فاتحہ کا پڑھنا یہ رکن ہے نماز اور رکن چھوٹ جائے تو رکعت نہیں ہوتی اس نے سورہ فاتحہ نہیں پڑھی قیام اس کو نہیں ملا سورہ فاتحہ نہیں پڑھی ہے پھر رکوع میں پہنچا ہے تو اس کی رکعت نہیں ہوگی صحیح بات اس کو پڑھ لینا چاہیے اگرچہ اختلاف ہے علماء کی دونوں رائے ہیں اکثر لوگ کہتے ہیں کہ رکعت ہو جاتی ہے لیکن علماء کی دوسری جماعت کہتی ہے کہ رکعت کیسے ہو جائے گی رکن چھوٹ رہا ہو تو اس کے لیے یہ ہے کہ اس کو پڑھ لینا چاہیے کہ ایک رکعت مزید جزاک اللہ خیر شیخ سمیر تم سوال لے لو اس کے زوم کے جی شیخ سوال ہے کہ سسرال میں سب دین جاننے والے ہیں صحیح منہج پر ہیں پھر بھی وہ لوگ گھر کی بہو کو بہت ستاتے ہیں کتنی دینیاداری رہتی ہے ہر بات اس کو جھوٹ سمجھتے ہیں جبکہ وہ ہر بات سچ بولتی ہے پھر بھی اسے جھوٹ کہتے ہیں ایسے لوگوں سے کیا دور ہو جانا چاہیے بھائی ایسے لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کرنی چاہیے جہاں سمجھا سکتے ہیں سمجھائیے ان کو بتلائیے اور اگر نہیں سمجھنے کے لیے تیار ہیں تو صبر کیجیے ان اللہ مع الصابرین اللہ سے دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے دے کیونکہ دینداری صرف نماز روزے کا نام نہیں ہے دینداری میں اخلاقیات بھی داخل ہیں اخلاقی حیثیت سے جن پر نماز کا اثر نہ ہو روزے کا اثر نہ ہو تو یہ معاملہ بہت ہی گڑبڑ ہے تو اخلاقیات میں بھی ہمیں مسلمان ہونا چاہیے جیسے عبادت میں ہم مسلمان ہیں تو ہم صلات میں مسلمان ہیں ویسے اخلاق بھی ہمارا جو ہے مسلمانوں جیسا ہونا چاہیے لیکن عام طور سے یہی ہوتا ہے کہ ہم جو ہے نماز روزہ تو پڑھ لیتے ہیں لیکن اخلاقی حیثیت سے ہم مسلمان اپنے آپ کو نہیں بناتے یہ بہت بڑی گڑبڑی ہمارے اندر تو اخلاق سے ظاہر ہونا چاہیے کہ جو ہے ہم صحیح معنی میں نماز تو اگر اس طرح کی چیز ہے تو صبر کیجئے اور اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ ان کو ہدایت دے دے دین کا صحیح فہم دے دے ان کو دین کا صحیح فہم دے دے. جی شیخ سوال یہ ہے کہ کسی لڑکی کی شادی کرنے کے لیے عالم فاضل حافظ قرآن ایسا کچھ دیکھنا ضروری ہے یا دوسری لڑکی رشتہ دار میں ہے صحیح عقیدہ ہے لیکن دینی تعلیم نہیں ہے تو دونوں میں سے کس کو ترجیح دی جائے ترجیح جس جو عالم فاضل ہو اس کو ترجیح دی جائے اگر دونوں کا مقابلہ ہے تو جو علم و فضل میں زیادہ ہے اس کو ترجیح دی جائے جی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چار طرح کی عورتوں کا کہا گیا تھا لڑکیاں جب دیکھیں تو چار دین تربت یدا تن کہو المرأة لأربع لمالها ولجمالها ولحسبها ولدینی تو عورت سے جو رشتہ جوڑا جاتا ہے اس کی چار بنیادیں ہوتی ہیں یا تو مال لوگ دیکھتے ہیں جو یہودیوں کا طریقہ ہے یا حسن و جمال دیکھتے ہیں جو عیسائیوں کا طریقہ ہے یا حسب نسب دیکھتے ہیں خاندان وہ عربوں کا طریقہ رہا ہے بولے دین یہاں چوتھا معیار ہے دین داری اس کی رغبت فضفر بذات الدین مسلمانوں کے دلائے تھی کہ دین داری کو ترجیح مجھے ترجیح دین داری اب دین داری کے ساتھ حسن و جمال بھی ہو مال بھی ہو حسب نسب چیز ہو اچھی چیز ہے اس سے نہیں روکتا اسلام
لیکن وجہ ترجیح جو ہو, وجہ انتخاب جو ہو وہ دینداری, چاہے لڑکا ہو یا لڑکی, دونوں کے انتخاب میں دینداری کو ترجیح دینا. اسی لیے اللہ نے دوسری حدیث میں تو جو ہے بخاری مسلم کی روایت ہے, جو دوسری حدیث کے اندر اللہ فرماتے ہیں اذا اتاکم من ترضون دینہ وخلقہ فانکحوا وان لم تفعلوا تكن فتنة في الارض فساد كبير. کہ جب تمہارے پاس ایسا سخت رشتہ لے کر کے آئے جس کے دین اور اخلاق پسندیدہ ہوں, دین اور اخلاق پسندیدہ ہوں, فن کے ہو تو اس کو رشتہ دے دو, ایسا نہیں کرو گے تو فساد برپا ہوگا زمین میں, جو ہے فتنہ رونما. جی سوال ہے کہ تفسیر ابن کثیر میں, السلام علیکم کہہ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ تفسیر ابن کثیر میں ایک حدیث بیان کی گئی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کو جب ان کی ماں کی مغفرت کی دعا کرنے کو روک دیا گیا تب جبریل علیہ السلام نے اسی وقت وضاحت بیان کری کہ ان کی ماں باپ ترک دین ابراہیم کی دعوت پہنچ ان کے ماں باپ تک دین ابراہیم کی دعوت پہنچ گئی لیکن انہوں نے کفر کیا, اس کو بیان کر دے, جزاک اللہ خیر. نہیں دیکھیے جو روکا تھا اسی لیے کہ وہ لوگ کفر پر تھے, جو والدین بھی کفر پر تھے, مکہ والے کفر پر تھے, میں بات آئی کہ نہیں, مکہ والے کفر پر تھے, اسی لیے مغفرت کی دعا سے ما کان النبی والذین آمنوا یستغفروا للمشرکین ولو کانوا اولی قربا. نہ تو نبی کے لیے جائز ہے نہ اہل ایمان کے لیے جائز ہے کہ جو ہے مشرکین کے لیے جو ہے دعائے مغفرت کریں گرچہ ان کے قرابت دار ہی کیوں نہ. تو مکہ والوں کا, قریش کے لوگوں کا جو دین تھا وہ دین شرک کا تھا, کفر کا دین تھا, گرچہ اپنا رشتہ دین ابراہیمی سے جوڑتے تھے اور بہت سے حج وغیرہ جو ہے کرتے تھے جو دین ابراہیمی کا حصہ تھا, لیکن جو ہے شرک میں ڈوبے ہوئے تھے وہ لوگ. اسی لیے ابو طالب نے کیا کہا تھا وفات کے وقت, ابو طالب نے کہا انا علی ملت عبد المطلب, میں عبد المطلب کے دین پر جا رہا ہوں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا تھے. تو اللہ کے رسول نے کہا چچا پڑھ لیجئے کلمہ تاکہ اللہ کے ہاں آپ کے بارے میں میں کچھ کہہ سکوں اللہ کے ساتھ. تو ابو جہل وغیرہ بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے کہا کیا باپ دادا کے دین کو چھوڑ دو گے تم بھتیجے کے کہنے پر؟ انہوں نے کہا انا دین عبد المطلب, میں عبد المطلب کے دین پر جا رہا ہوں. اسی لیے جہنم سے نہیں, اللہ کے مسلم بہت غمگین ہوئے اور اللہ تعالیٰ نے تسلی دی انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء, آپ جس کو چاہے ہدایت نہیں دے سکتے, اللہ جس کو چاہتا ہے ہدایت دیتا. تو بہرحال قریش کا جو دین تھا وہ دین کفر کا تھا, شرک کا دین تھا, اسی لیے رسول اللہ سے کے مخالف تھے. تو آپ کے والدین اس وقت جو تھے وہ لوگ بھی اسی دین پر تھے, قریش کے دین پر, اسی لیے مغفرت کی دعا سے روک دیا گیا. آپ شیخ یہاں پہ سوال ہے کہ اس سے اذان ہو رہی ہے, سوال یہ ہے کہ کیا آیت الکرسی ہر ٹائم جب گھر سے نکلتے ہیں پڑھیں یہ سوچ کے کہ یہ حفاظت کے لیے پروٹیکشن کے لیے, تو کیا یہ بدعت میں آ جائے گی؟ ہاں بھائی, گھر نکلتے ہوئے نہیں ثابت ہے پڑھنا, گھر سے نکلتے ہوئے آیت الکرسی نہیں ثابت, صبح شام کے اذکار میں ہے, نماز کے اذکار صبح پڑھ لیجئے, شام کو پڑھ لیجئے, سوتے وقت پڑھ لیجئے, تین اوقات یہ ہو گئے, اور ہر نماز کے بعد پڑھیے, یہ تعین کے ساتھ, ورنہ آپ ہمیشہ پڑھتے رہیے کوئی بات نہیں, لیکن کوئی تعین نہیں کریں گے کہ فلاں گھر سے نکلتے ہوئے آیت الکرسی پڑھ, کیونکہ آیت الکرسی گھر سے نکلتے ہوئے پڑھنا ثابت نہیں. ایک سوال ہے کہ کیا چیس کھیلنا الاؤڈ ہے؟ چیس چیس شطرنج شطرنج حرام ہے. شطرنج نہیں جائز ہے, حرام. کوئی دلیل ہے اس کی؟ یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چوسر یا نرد شیر کھیلنے سے منع کیا ہے, جس نے نرد شیر کھیلی چوسر کھیلا اس نے اپنا ہاتھ جو ہے خنزیر کے خون میں ڈبویا.
اسی سے ملی جلی شکلیں ہیں وہ سب. یہاں پہ اور دو سوال ہیں لیکن اس سے پہلے مرتضیٰ صاحب کا ہاتھ اٹھا ہوا ہے, تو مرتضیٰ بھائی آپ سوال پوچھ سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میرا سوال یہ دعا میں جو وسیلے کے تعلق سے تھا کہ جو فیمس حدیث ہے صحیح بخاری کی جس میں وہ جو تین بندے غار میں پھنسے ہوئے تھے اور انہوں نے اپنے اعمال کے ذریعے سے دعا کی تھی, تو شیخ یعنی سبحان اللہ اللہ نے وہ قبول کیا ان کے اعمال اور ان کو پھر ادھر سے نکال دیا. تو یعنی نارملی بھی انسان اپنے اعمال کے وسیلے سے دعا کر سکتا ہے؟ مشروع وسیلہ بتایا نہیں گیا آپ کو نا, مشروع وسیلہ میں ایک وسیلہ عمل کا وسیلہ. ہاں تو شیخ لیکن یا اگر انسان یہ یعنی یہ ذہن میں رکھتے ہوئے کہ نہیں اگر میں اپنے اعمال کے ذریعے بھی اگر دعا نہیں کرتا ہوں تو آخرت میں اس کا بدلہ ملے گا, یا ادھر بھی کر سکتے اور انشاءاللہ دعا کرنی چاہیے جو ثابت ہے کیوں اس سے بچتے, جو چیز ثابت ہے عمل کا وسیلہ تو عمل کا وسیلہ کیوں نہیں لیتے. ربنا اننا آمنا فاغفر لنا, قرآن میں اللہ ہم ایمان لائے لہذا ہمیں بخش دے, یاد نہیں پڑھیں گے آپ؟ جی جی, اللہ ہم ایمان لائے لہذا ہمیں بخش دے, ایمان کو یہاں وسیلہ بنایا گیا بخشش کی دعا کے لیے. جی شیخ, ہاں یہ سوچ کر کہ ذخیر آخر آخرت بھی دے گا یہاں بھی دے گا اللہ تعالیٰ. انشاءاللہ انشاءاللہ. جی شیخ وہی تھوڑا کلیئرٹی چاہیے. جزاک اللہ خیر شیخ, بہت بہت شکریہ. السلام علیکم شیخ صاحب. واقعی انہوں نے جو ابھی سوال پوچھا یہ تمام تر مسلمانوں کو بہت ہی تکلیف دہ ہوتا ہے. میں اپنے اچھے اعمال کی ریاکاری اللہ کے سامنے کیسے کروں؟ میں اپنے اچھے اعمال کو کیسے بتاؤں اللہ تعالیٰ کو؟ یہ شیخ بڑا مسئلہ ہے. اللہ تعالیٰ جزائے خیر تبھی جنہوں نے سوال کیا, تھوڑا اس کو اور واضح کیجیے. جزاک اللہ. یہ لیکن آئے گا نا انشاءاللہ, یہ جو آئے گا آئندہ انشاءاللہ آئے گا, اگلے ہفتے آئے گا جیسے شیخ نے کہا. وسیلے میں تفصیل آئے گی. جی شیخ یہاں پہ یہ اس لیے تھوڑا کوئک ہو جائے تو بیٹر ہے. جی میرے پاس دو ہی یہ ہیں, ایک تو شیخ یہاں پہ ہمارے عاصم صاحب ہیں مسئلہ سے, انہوں نے لکھا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج صبح ہماری نانی کا انتقال ہوا ہے, رات 9 بجے انشاءاللہ تدفین ہوگی, سب سے دعا کی درخواست ہے. اللہ تعالیٰ ان کی اللہم اغفر له. کروٹ اللہ جان ان کے پاس. مولانا یہاں پہ سوال ہے کہ بعض مسلمان دعا میں یہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول کے توفیل دعا قبول کرے, یا قرآن حدیث سے یہ ثابت ہے کہ یہ بدعت بدعت ہے؟ کسی کے توفیل, کسی کے حق, کسی کی جاہ, کسی کے حشمت کا وسیلہ دینا یہ بدعت ہے. بدعت سمیر بھائی میرے پاس اللہ کے رسول نے عمل کیا ہے, آپ کی کیا اجارہ داری ہے؟ اللہ کے رسول کے عمل پر آپ کی اجارہ داری کیا؟ ویسے کہ میں چودھری صاحب کا آدمی ہوں, سیٹھ صاحب کا, وزیر صاحب کا آدمی ہوں, مجھے یہ دے دو. اللہ کیا کسی کو دھوس نہیں چلایا جا سکتا. نبی نے کیا تو آپ کا کیا حصہ داری نبی کے عمل میں کہ آپ نبی کا وسیلہ دے کر اللہ سے مانگ؟ بزرگوں نے کیا, ان کا اپنا عمل ہے, آپ خود عمل کر کے اللہ کے سامنے پیش کیجئے. دوسرے کے عمل کا سارا, سیٹھ جی نے کما رکھا ہے ان کے پاس بینک بیلنس ہے, ہمیں دے دو یہ چیز. دکان پر جائیں گے کسی کے, کہیں گے سیٹھ صاحب کے بہت بڑا بینک بیلنس, ہمیں دے دیجئے. آپ دے گا کوئی تاجر دکاندار؟ شیخ صاحب ایک بہت ہی اہم سوال آیا ہے درس سے جسٹ پہلے, وہ یہ ہے کہ ہم صرف نماز کے وقت ٹوپی, رومال یا کوئی ایسی چیز سر پر ڈالتے ہیں, نماز ہو گئی اس کو نکال کے جیب میں ٹھونس دیتے ہیں, تو کیا یہ عمل بدعت ہے یا صحیح ہے؟ یہ غلط, یہ بدعت ہے. کیوں آپ نے باہر کو نہیں استعمال؟ بھائی صحابہ تابعین جو تھے برابر استعمال کرتے, برابر استعمال کرتے تھے, تو نماز میں بھی استعمال, نماز کے لیے الگ سے اس کا اہتمام نہیں ہوتا کہ نماز کے لیے تو ٹوپی کا استعمال کریں اور نماز سے باہر سر کھول کے پھر.
हाँ मुसलमानों की जो सुन्नत रही है कि हमेशा वो टोपी अमामे से सर ढाकते थे, सर का ढाकना ये इस्लामी आदाब में से, और मुसलमानों का ये तरीका रहा है, उनका उनकी ये तहजीब सकाफत रही। ऐसा नहीं हुआ है कि आप नंगे सर घूमते रहे हों और नमाज के वक्त दस्ती निकालें और टोपी निकालें और सर पर रख लें और नमाज खत्म हो तो टोपी उतार के जेब में रख। क्यों भाई? सिर्फ औरतें हैं जिनकी नमाज जो है बगैर दुपट्टे के नहीं कबूल, दुपट्टे का ओढ़ना उनके लिए जरूरी होता है, मर्द के लिए ऐसी कोई शर्त नहीं है कि नमाज के लिए आप टोपी अलग से रखें, जेब में रखते रहें जब नमाज तो हो तो टोपी। क्यों भाई? बाहर क्यों नहीं पहनते? अगर उसको आप अच्छा समझते तो बाहर भी पहना कीजिए ना, टोपी पहनना अगर नेकी का काम है, खैर का काम है, तो बाहर क्यों नहीं पहन के निकलते? ये गलत है, ये गलत है, ये बिदअत शुमार हो। जज़ाकअल्लाह खैरन शेख। अल्लाह के नबी से ऐसी कोई शर्त नहीं लगाई कि नमाज के लिए टोपी रखो और बाकी नंगे सर, हमेशा टोपी पहन के चलिए। एक और उनके साथ में जो मैं बहन से निकल गया कि बाथरूम जाते हैं, टॉयलेट जाते हैं, तब भी टोपी रुमाल या कोई ऐसा सर पे। ये आमतौर से लोग कहते हैं ये बाथरूम के लिए, टॉयलेट के लिए नहीं है, ये पहले मैदान में जब जाते थे कजाए हाजत के लिए तो पर्दे के लिए सर पर कुछ रख लेते थे पर्दे के लिए। अब बाथरूम हमें और बिल्डिंग के अंदर इसकी कोई जरूरत, पहले था जब मैदान में कजाए हाजत के लिए जाते थे तो उसे पर्दे के लिए सर पर कुछ रख लेते थे, यानी सूरज न लगे, ऐसा सूरज न लगे या किसी की निगाह डायरेक्ट ना पहुंचे। जज़ाकअल्लाह खैर। जी लूं और सवाल या बंद करते हैं? अभी दो सवाल और हैं इधर। एक एक है कि क्या बैंक वर्किंग इन बैंक इन इंडिया, इंडिया में बैंक में काम करना जायज है क्या? नहीं जायज, इंडिया के बैंक सब सूदी बैंक, उसमें काम करना नहीं। अल्लाह अल्लाह ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रिबा व मुकिल हो कतिबो व शाहिदी तो قال हम सवा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिवायत है, सूद लेने वाले, देने वाले, लिखने वाले, गवाही देने वालों पर लानत भेजी और काए बराबर के मुजरिम। जी शेख, और आखिरी सवाल ले लेता हूँ मैं यहाँ पे, मेरे ख्याल से आखिरी है, वो ये है कि अबू तालिब के बारे में राफसी लोग कहते हैं कि वो जन्नत में है, लेकिन जब कोई अहले हदीस आलिम या स्टूडेंट उनको झूठ का पर्दाफाश करता है तो बड़े बड़े देवबंदी आलिम कहते हैं कि चाहे अबू तालिब जहन्नम में हो में ही क्यों ना हो, लेकिन हमें ऐसा नहीं कहना चाहिए कि वो जहन्नम में है। ऐसे में एक अहले हदीस को क्या जवाब देना चाहिए? भाई अल्लाह के रसूल ने कहा है, अल्लाह के रसूल की बात को झुटलाएंगे हम? अब सूरत अल्लाह पढ़ेंगे तो तब्बत यदा पढ़ेंगे नहीं अबू लहब के बारे में कि नहीं पढ़ेंगे? वो भी तो चचा था रसूलुल्लाह, वो भी तो रसूलुल्लाह का चचा था, तब्बत यदा अबी लहब व तब। इसलिए बहुत से बिदाती जो इस सूरत को पढ़ते ही नहीं। सही मुस्लिम की रवायत है, अल्लाह ये फरमाते हैं कि जो है अबू तालिब के पैर में जो है आग की जूतियां पहनाई जाएंगी जिससे उनका दिमाग खोल रहा होगा, और ये सबसे कमतर जवाब अजाब होगा जहन्नम जो अबू तालिब को। शेख साहब यहाँ पे एक सवाल नहीं, एक रिक्वेस्ट आई हुई है काशिफ भाई की। अस्सलाम वालेकुम समीर भाई, कैन वी, क्या हम शेख से एक उम्रा के ऊपर दर्स ले सकते हैं, क्योंकि आजकल काफी लोग उम्रा पे जा रहे हैं और सुन्नत के हिसाब से उम्रा ना हो पा रहा है उन लोग से, तो एक मेरे ख्याल से किसी दिन शाम के वक्त जो आपका दुरुस होता है उसमें रखा जाए या कुछ? कभी भी रखे, कभी भी सोच सकते हैं इंशाल्लाह। काशिफ भाई आप रब्ता करें अलग से, अभी दो तीन दुरुस तो होते हैं शेख के, चार बल्कि चारों दिनों में, जुम्मा शनिचर इतवार पीर चारों दिनों में होते हैं, तो किसी एक दिन में या फिर अलग से एक रख सकते हैं नशील। और आखिरी सवाल, वापस और एक सवाल आया है वो मैं ले लेता हूँ फिर वाइंड अप करते हैं, कि क्या औरतों चेहरे और हाथों के बाल निकाल सकती है क्या? क्या औरतें चेहरे के बालों से मुराद क्या है? चेहरों के बाल मतलब ये है कि अगर वो मर्दों के मुताबिक है
منہ کے بال تو بالکل نہیں چھوئیں گے اور رہا مطلب چہرے پر رخسار پر جگہ کہیں بال ہے, اگر وہ مردوں کے مشابہ پوچھ داڑھی کے بال آ گئے تو اس کو زائل کرے گی, کیونکہ وہ عورتوں کی فطرت کے خلاف مردوں سے مشابہت ہو رہی ہے. اگر بال مردوں کے مشابہ ہیں تو اس کو نکالے گی, اور اگر مردوں کے مشابہ نہیں ہے معمولی ہے تو اس کو نہیں نکالے. رہا ہاتھوں کا پیروں کا, اس میں علماء نے جو ہے بال یہ جائز ہے نکال سکتی ہے, لیکن اسی کو اصل بنا لے. آج کل انہیں سب چیزوں کو اصل بنا لیا گیا, 24 گھنٹہ عورتیں اسی میں لگی رہی, یہ مصیبت. میرے سوال تو پورے ہو گئے سجاد بھائی, آپ کے پاس اگر کچھ ہے تو ورنہ پھر وائنڈ اپ کرتے ہیں. سجاد بھائی نکاح کچھ نہیں ہے تو انشاءاللہ اگلے ہفتے اسی ٹاپک کو کنٹینیو کریں گے دعاؤں کے سلسلے میں, اور اگر بیچ میں کوئی دروس کا سلسلہ رکھ سکتے ہیں عمرے پہ تو بتائیں گے انشاءاللہ. سمیر بھائی ایک مرتبہ اور ہمارے سائم رکھیں گے بھائی کے لیے دعا کی درخواست. شیخ صاحب آپ بھی کیجئے اور سارے ہمارے اس وقت جو حاضرین ہیں زوم میں یا یوٹیوب میں یا جب جب بھی یہ آڈیو آپ کو پہنچے آپ ضرور جب بھی اپنی دعاؤں میں شامل کر لیں, اپنی دعا ہمیشہ. سائم بھائی ابھی بھی دعا کے طلبگار ہیں, شدید طلبگار. جزاک اللہ خیر. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.